باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین، آج کے ویڈیو میں ہم بات کریں گے حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی مبارک کا ایک اور واقعہ، اور آج کی ہماری ویڈیو کا عنوان ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، پڑھنے کی فضیلت کیا ہے۔ حضرت علیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کا وقت قریب آیا تو حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا رونے لگیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا، اے میری بیٹی، مت رو، جب میرا انتقال ہو جائے تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا، کیونکہ انا للہ پڑھ لینے سے انسان کو ہر مصیبت کا بدلہ مل جاتا ہے۔ حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کا بدل بھی مل جائے گا؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرا بدل بھی مل جائے گا، بہوالا طبقات ابن سعد۔